बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो मस्नूई दाढ़ी लाश के नीचे दबी हुई मिली थी। इस इत्तला पर हमीद ने मानीखेज नजरों से फरीदी की तरफ देखा। फरीदी ने दाढ़ी अपने मातहत के हाथ से ले ली थी और उसे उलट पुलट कर देख रहा था। दाढ़ी से प्लास्टिक का खोल भी मुंसलिक नजर आया, जिसकी बनावट नाक की सी थी। क्या लाश इस जगह से उठा ली गई? फरीदी ने मातहत को घूरते हुए सर्द लहजे में पूछा। जी हाँ, स्ट्रेचर पर रख दी गई है। तुमने इसे उठाया क्यों? फरीदी ने दाढ़ी की तरफ इशारा करके कहा। मुझे सिर्फ इत्तला देनी थी। गलती हो गई जनाब। मातहत इस गैर मुतवक्का सवाल पर बुखला गया। फर्श पर लाश की आउटलाइनिंग बना दी गई है या नहीं? बना दी गई है जनाब। फरीदी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। लाश अभी कमरे में ही मौजूद थी। स्ट्रेचर बाहर नहीं ले जाया गया था। फर्श पर लाश की जगह सफेद चाक से इसकी आउटलाइन बना दी गई थी। फरीदी ने नकली दाढ़ी को इसी मातहत की तरफ बढ़ाते हुए कहा, इसे फिर इसी जगह डाल दो जहां से उठाई गई थी। मातहत ने फौरन तामील की। दाढ़ी लाश की आउटलाइन के वस्त में रख दी गई थी। फरीदी कभी दाढ़ी की तरफ देखता और कभी स्ट्रेचर पर रखी हुई लाश की तरफ। क्या ख्याल है? हमीद आहिस्ता से बोला। झगड़े के दौरान में दाढ़ी निकल गई और वो जल्दी में इसे साथ ना ले जा सका। कौन साथ ना ले जा सका? फरीदी ने इसे घूरते हुए पूछा। कातिल। हाँ, ये दाढ़ी इस लाश के अलावा और किसी की नहीं हो सकती, इसने कहा और दाढ़ी को फर्श से उठाकर लाश के करीब पहुंचा और प्लास्टिक का खोल इसकी नाक पर जमाते हुए दाढ़ी के दोनों गोशे कनपट्टियों तक ले गया। फिर हमीद की तरफ मुड़कर बोला, शमशाद और बूढ़े पड़ोसी को बुलाओ। वो दोनों अंदर लाए गए और जैसे ही लाश पर इनकी नजरें पड़ी, बैक वक्त उनकी जुबानों से अरे निकला। वकील साहब, बूढ़ा थूक निकल कर बोला और शमशाद ने दोनों हाथों से अपना चेहरा ढांप लिया। क्या बात है? हमीद ने इनके शाने पर हाथ रखकर नरम लहजे में सवाल किया। मेरा सर चकरा रहा है जनाब, शमशाद भराई हुई आवाज में बोला। फरीदी ने हमीद को इशारा किया कि फिलहाल खामोश रहे। कुछ देर बाद लाश वहां से हटा दी गई। फिर वहां इन चारों के अलावा और कोई ना रह गया। शमशाद और बूढ़े पड़ोसी के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। ऐसा मालूम होता था जैसे दाढ़ी की दरियाफ्त के बाद इन्हें पहली बार एहसास हुआ हो कि कोई मार डाला गया है। फरीदी ने पड़ोसी को मुतवज्जा करके पूछा, शाहिद अजीज से आपके तल्लुकात कैसे थे? अच्छे ही थे जनाब। वो खुश अखलाक और नरम मिजाज आदमी थे, लेकिन समझ में नहीं आता कि ये नकली दाढ़ी, भला इसकी क्या जरूरत थी? क्या आपने कभी इन्हें किसी कोर्ट में भी देखा था? जी नहीं, इसका इत्तेफाक नहीं हुआ। इनके मुवक्किल यहाँ भी आते रहे होंगे, इसके बारे में भी यकीन से कुछ ना कह सकूंगा। फिर फरीदी ने बूढ़े को रुखसत करते हुए कहा, हो सकता है आपको दोबारा तकलीफ दी जाए। मैं हर वक्त हाजिर हूँ जनाब। शमशाद के चेहरे की जर्दी बढ़ती जा रही थी। इस तरह सर झुकाए बैठा था जैसे इस इंकिशाफ की बिना पर इसे गहरा सदमा पहुंचा हो। फरीदी के इशारे पर हमीद ने इसे सहारा देकर उठाया। कुछ देर बाद वो फरीदी के सिटिंग रूम में एक आराम कुर्सी पर नीम दराज भराई हुई कमजोर आवाज में कह रहा था, मैं तस्वर भी नहीं कर सकता था कि शाहिद अजीज की दाढ़ी नकली होगी। आखिर ये सब क्या है? मेरी अकल काम नहीं करती। अगर इसने किसी किस्म का फ्रॉड किया था तो खुद इसे किसने मार डाला? मेरा ख्याल है कि आपके अलावा और कोई इस पर रोशनी ना डाल सकेगा। फरीदी ने इसे घूरते हुए सर्द लहजे में कहा। मैं यकीन कीजिए प्लीज शमशाद साहब। हमीद हाथ उठाकर बोला, मैं आपको यहाँ इसीलिए लाया हूँ कि आप कर्नल साहब से किसी किस्म की गलत बयानी ना कर सकें। आप मेरे मामू साहब के दोस्त हैं, वरना हकीकत तो मैं ही आपसे उगलवा लेता। मैं दिल का मरीज हूँ, आप लोग मुझ पर रहम कीजिए। मुझे अच्छी तरह याद है, हमीदी से घूरता हुआ बोला। याद कीजिए अपना जुमला। आपने कहा था कि अब मैं वसूख के साथ कह सकता हूँ कि शेर अली मरहूम मामूली हालात के तहत नहीं मरे और शायद मैं भी ऐसी ही हालात का शिकार होने वाला हूँ। शमशाद थूक निकल कर रह गया। फिर खोखली आवाज में बोला, मुझे तो याद नहीं पड़ता कि मैंने ऐसी कोई बात कही हो। मुझे अच्छी तरह याद है, हमीद ने सख्त लहजे में कहा। बस खत्म करो। दफतन फरीदी हाथ उठाकर बोला, शमशाद साहब, अगर आप ज्यादा तकलीफ महसूस कर रहे हो तो मैं डॉक्टर को तलब करूं? नहीं जनाब,
आप मुझे मेरी कयामगाह पर भिजवा दीजिए। क्या यहाँ भी आपकी कोई कयामगाह मौजूद है? जी हाँ, मॉडल कॉलोनी में शमशाद विला। ओह अच्छा, हमीद तुम ही जाओ। दिन भर की थकन के बाद अब हमीद की हालत इस काबिल नहीं थी कि इखलाकन भी किसी किस्म की कोई ड्यूटी बर्दाश्त कर सकता, लेकिन वो अच्छी तरह जानता था फरीदी खुद इसे क्यों जहमत दे रहा है। ये काम तो इसका ड्राइवर भी बखूबी अंजाम दे सकता था। इसका मतलब यही था कि फरीदी शमशाद की तरफ से मुतमईन नहीं है। शमशाद की जीप वहीं रह गई थी और हमीद इसे फरीदी की लंकन में बिठाकर मॉडल कॉलोनी की तरफ रवाना हो गया था। शमशाद कुछ देर खामोश रहने के बाद बोला, मैं सोच रहा हूँ कि कहीं आप लोग मुझे ही इन सब वारदातों का जिम्मेदार तो नहीं समझ रहे। क्या हम इस हद तक जा सकते हैं? हमीद ने सवाल किया। हालात के तहत इसका इम्कान है, लेकिन आप हकीकतन बिल्कुल मासूम हैं। क्यों? मेरी समझ में नहीं आता कि क्या करूं। जो कुछ कहना चाहता हूं इसके सिलसिले में कोई सबूत नहीं रखता। कह भी चुकी है किसी सूरत से। इसका फैसला हम पर छोड़ दीजिए कि हम इस पर यकीन करें या ना करें। हम सब किसी साजिश का शिकार हुए हैं। हरगिज नहीं, हम तो अभी अभी किसी नाइट क्लब में जश्न मना रहे थे। मैं संजीदगी से गुफ्तगू कर रहा हूँ कप्तान साहब, शमशाद ने नाखुशगवार लहजे में कहा। मैं आपको गैर जरूरी अल्फाज के इस्तेमाल से बाज रखना चाहता हूँ। अगर आप कुछ बताने जा रहे हैं तो अब इसके लिए तमहीद जरूरी नहीं। सुबह से तमहीद तो चल रही है। मेरी दुश्वारी ये है कि खुद भी एक गैर कानूनी हरकत का मुर्तकिब हो चुका हूँ। कानून के मुहाफिजों को इसका इल्म नहीं, लेकिन वो लोग मेरे पीछे पड़ गए हैं। फिर तमहीद, हमीद बुन्ना कर बोला। अब मुझ पर रहम कीजिए, वरना मैं मामू का दोस्त होना गैर कानूनी करार दे दूंगा। मैंने शेर अली खान मरहूम की कब्र खोदने की कोशिश की थी। इसी रात से कुछ नामालूम लोग मेरे पीछे पड़ गए हैं। हमीद ने तवील सांस ली और गाड़ी की रफ्तार कम करके इसे बिलाखिर सड़क के किनारे रोक दिया। क्यों? प्यारे शमशाद मामू, आखिर आपने इतनी अहम बात अब तक क्यों छुपाए रखी थी? इस शख्स के सामने मेरी घगी बन जाती है। वो जो तुम्हारा अफीसर है, क्या नाम है इसका? कर्नल फरीदी। हाँ, इसकी आंखें मुझे अपनी हड्डियों में पेवस्त होती हुई महसूस होने लगी थी। मुझे बता दिया होता, हमीद नरम लहजे में बोला। अब मैं इसे मुनासिब नहीं समझता कि आपको कहीं तनहा छोड़ दूं। क्या मतलब? आप हमारे साथ ही कयाम करेंगे? मैं भी यही सोच रहा था, लेकिन जो कुछ पूछना है आप ही पूछ लीजिए। मैं कर्नल फरीदी से गुफ्तगू नहीं कर सकता। अच्छी बात है, तो फिर पहले आपकी मकामी कायमगाह पर चलते हैं। मुझे डर है कि कहीं वहां भी कोई परेशान कुन वकुआ पहले ही से मेरा मुंतजिर ना हो। मेरे खुदा, आज का दिन कितना मनहूस था। हो सकता है, तो फिर हम कहाँ चलें? मेरी अक्ल जवाब दे गई है, आप ही कुछ सोचिए। मेरा ख्याल है यहाँ भी बातें हो सकती हैं। आपने मरहूम की कब्र क्यों खोदी थी? मुझे यकीन नहीं है कि वो तबई मौत मरे होंगे। अगर आप इनके एक मुखलिस दोस्त थे तो आपको अपने शुबे का इजहार बाज़ाब्ता तौर पर करना चाहिए था। पुलिस से रुजू करने की कोशिश करते। पहले मैं खुद मुतमईन होना चाहता था। बात तफसील तलब मालूम होती है, इसलिए शमशाद विला ही चलना चाहिए। क्यों? भला आप किस तरह अपना इत्मीनान करते? क्या आप लाश देखकर बता सकते हैं कि इसकी मौत किन हालात में हुई होगी? नहीं, फिर कब्र खोदने का क्या मकसद हो सकता है? मुझे घर जाने दीजिए, मेरी हालत बिगड़ रही है। हमीद ने फिर गाड़ी स्टार्ट की। इसके होंठ सख्ती से भेंचे हुए थे। शमशाद विला खासी शानदार इमारत साबित हुई। हमीद ने शमशाद को सहारा देकर गाड़ी से उतारा था। यहाँ कुछ और लोग भी पहले से मुकीम थे। शमशाद ने बताया कि इसने अपने बास करीबी अजीजों को ये शहरी कयामगाह रियायतन दे रखी है। हमीद ने इसे दीवान पर लेटा दिया और खुद एक कुर्सी खींचकर इसके करीब ही बैठ गया। शमशाद की आंखें बंद थीं और वो गहरे गहरे सांस ले रहा था। थोड़ी देर बाद इसने नहीफ सी आवाज में कहा, मैंने दोबारा कब्र खोदने की कोशिश की, लेकिन चंद नामालूम अफराद की मुदाखलत की बिना पर कामयाब ना हो सका। अब तन्हा ही थे या कोई और भी साथ था? तन्हा, कैप्टन हमीद। असल बात यह है कि मुझे चौधरी साहब की मौत पर बिल्कुल यकीन नहीं आया। क्या मतलब? हमीद उछल पड़ा। हाँ, मैं यही देखना चाहता था कि कब्र में लाश है भी या नहीं। खुदा की पनाह, इतनी देर बाद आपने असलियत जाहिर की है। क्या मैं इसकी वजह पूछ सकता हूँ? जो कुछ भी मैंने कहा है इसके लिए कोई वाज़ह सबूत नहीं रखता, इसलिए जुबान नहीं खोल रहा था। कोई शुबा बेबुनियाद नहीं होता, लिहाजा मैं शुबहे की वजह जानना चाहूंगा। चौधरी साहब बेहद पुरस्कार आदमी थे।
ان کے بارے میں کبھی کوئی کچھ نہ جان سکا۔ آپ اپنی ہی بات لے لیجئے، انہوں نے کسی کو نہیں بتایا کہ آپ کا عہدہ کیا ہے، نہ یہی بتایا کہ آپ ان سے ملنے کے لیے سعد آباد کیوں نہیں گئے۔ یہ ذاتی نوعیت کے معاملات ہیں، حمید نے خشک لہجے میں کہا۔ بہرحال میں انہیں پچھلے 2 ماہ سے بہت زیادہ پریشان دیکھ رہا تھا۔ یہ کوئی ایسی ویسی بات نہیں جس کے لیے آپ قبر کھودنے بیٹھ جائیں۔ یہ بات بھی ذہن نشین کر لیجئے کہ اپنے دوستوں میں سب سے زیادہ اعتماد مجھ پر کرتے تھے۔ آہا، حمید جنجلا کر بولا، انہوں نے خود ہی آپ کو مشورہ دیا تھا کہ قبر کھود کر دیکھ لینا کہ میں موجود ہوں یا نہیں۔ مما، میری بات سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ انہوں نے مجھے کہا تھا وہ خود کو خطرے میں محسوس کر رہے ہیں، اگر کچھ دنوں کے لیے روپوش ہو جائیں تو ان کی چھان بین نہ کی جائے۔ خود اپنے خاندانی معاملات میں الجھ کر رہ گیا تھا، اس میں بعض افراد کی علالتیں بھی شامل تھیں۔ زیادہ تر پہاڑ پر رہا، واپس آیا تو ان کی موت کی خبر سنی۔ خداوند، میری تو عقل ہی خبت ہو کر رہ گئی۔ یہ شاہد عزیز آخر یہ کیا کر رہا تھا؟ پھر اس طرح مردہ پایا گیا۔ پتہ نہیں چودھری صاحب اس کی اصلیت سے واقف تھے یا نہیں۔ یقین کیجئے میں تو قریب سے بھی اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ داڑھی نکلی ہوگی۔ اور ہاں، آپ کو میری دہی قیام گاہ پر اس طرح الجھایا گیا کہ آپ لوگ مجھ پر کسی قسم کا شبہ کرنے لگیں۔ وہ خاموش ہو گیا۔ حمید اس کے چہرے پر چھائے ہوئی زردی کو بغور دیکھے جا رہا تھا۔ دفتن فون کی گھنٹی بجی اور حمید انسٹرومنٹ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ ذرا تکلیف کیجئے، شمشاد نے ملتجیانہ انداز میں کہا۔ اگر کوئی مجھے پوچھے تو بتا دیجئے گا کہ طبیعت خراب ہے، خود فون اٹینڈ نہیں کر سکتا۔ حمید نے اٹھ کر ریسیور اٹھایا۔ اوہ، تو تم ہی ہو؟ دوسری طرف سے فریدی کی آواز آئی۔ فوراً واپس آؤ، ہم اسی وقت سعد آباد جائیں گے۔ شمشاد صاحب کی طبیعت بہتر ہو تو وہ بھی ساتھ چل سکتے ہیں۔ ٹھہریے، میں پوچھتا ہوں۔ حمید ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھ کر شمشاد کی طرف مڑا اور فریدی کی پیشکش کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، اگر آپ چل سکیں تو ہمیں مزید آسانیاں ہو جائیں گی۔ اب مجھ میں سکت نہیں رہی کپتان صاحب، 1 ہفتے سے پہلے شاید ہی بستر سے اٹھ سکوں۔ دل کی حالت بہتر نہیں ہے۔ حمید نے فریدی کو اس کی اطلاع دے کر سلسلہ منقطع کر دیا۔ اس کے بعد وہ گھر کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ آنکھیں نیند کی دباؤ سے بوجھل ہوئی جا رہی تھیں۔ گھر پہنچ کر معلوم ہوا کہ فریدی تجربہ گاہ میں ہے، سیدھا وہیں چلا گیا۔ وہ اس سے کہنا چاہتا تھا کہ اگر 2-3 گھنٹے سو کر گزار لینے کے بعد سفر شروع کیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ تجربہ گاہ میں اندھیرا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی اس نے فریدی کی آواز سنی۔ کون ہے؟ اس نے سخت لہجے میں پوچھا تھا۔ الو، حمید بنا کر بولا۔ اوہ، کیوں، کیا بات ہے؟ روشنی کیجئے۔ جاؤ سو جاؤ، صبح باتیں ہوں گی، فریدی نے کہا۔ کیا مطلب؟ حمید اچھل پڑا۔ سعد آباد نہیں چلنا؟ ہوش میں ہو یا نہیں؟ اس وقت سعد آباد؟ تو کیا ابھی آپ نے شمشاد ولا فون نہیں کیا تھا؟ نہیں، کیا قصہ ہے؟ وہیں ٹھہرو، میں آ رہا ہوں۔ حمید دروازے کے قریب ہی رک گیا تھا۔ وہ دونوں تجربہ گاہ سے باہر آئے۔ حمید نے اسے فون کال کے بارے میں بتایا۔ میں نے تمہیں فون نہیں کیا تھا، تمہارے جانے کے بعد سے تجربہ گاہ ہی میں رہا ہوں۔ تب تو شمشاد بھی قتل ہو چکا ہوگا۔ کیوں؟ فریدی نے اسے گھورتے ہوئے سوال کیا۔ حمید نے جلدی جلدی اپنی اور شمشاد کی گفتگو دہرانے کی کوشش کی۔ ایکسچینج سے شمشاد ولا کے نمبر معلوم کرو، فریدی نے اس کے خاموش ہونے پر کہا۔ نمبر حاصل کرنے میں 5 منٹ صرف ہوئے تھے۔ فریدی نے شمشاد ولا سے رابطہ قائم کر کے شمشاد کی خیریت دریافت کی۔ دل کا دورہ پڑا ہوا ہے، دوسری طرف سے کسی عورت نے کہا۔ خود فون اٹینڈ نہیں کر سکتے؟ آپ کون صاحب ہیں؟ بس خیریت معلوم کرنی تھی۔ انہیں تنہا نہ چھوڑا جائے تو بہتر ہوگا۔ ہم سب ان کے قریب ہی موجود ہیں۔ آپ کون صاحب ہیں؟ طبیعت بہتر ہو تو کہہ دیجئے گا کہ کرنل فریدی نے خیریت دریافت کی تھی۔ بہت بہتر جناب، شکریہ، فریدی نے سلسلہ منقطع کر دیا۔ کیا بات ہوئی؟ حمید بڑبڑایا۔ ضروری نہیں کہ ہر بات کی تہ میں کچھ نہ کچھ۔ فریدی جملہ دورہ چھوڑ کر پرتفکر انداز میں سگار سلگانے لگا۔ اب آپ فلٹر ٹیپڈ سگار بنوایا کیجئے۔ اگر اس سلسلے میں کمپنی سے رابطہ کریں تو بہتر ہوگا۔ فریدی کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ نمودار ہوئی، لیکن وہ کچھ بولا نہیں۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر زینوں کی طرف بڑھتا چلا گیا، اور پھر جب وہ لنکن میں بیٹھ گئے اور لنکن باہر جانے کے لیے پھاٹک سے گزرنے لگی تو حمید نے شمشاد کا نام لے کر کئی بےہودہ خیالات کا اظہار کیا۔ اس سے کیوں خفا ہو گئے؟ فریدی نے پوچھا۔ دن بھر کی تھکن کے بعد 1 گھنٹے کی نیند بھی مقدر میں نہیں۔
تو اس میں شمشاد کا کیا قصور؟ تمہیں سعد آباد کے لیے اپنا سفر جاری رکھنا چاہیے تھا۔ حمید کچھ نہ بولا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ زبان ہلانے سے تو بہتر یہ ہوگا کہ کسی قدر اونگنے کا موقع ہی نکال لے، لیکن اونگنے کا موقع اسے خراٹوں کی دنیا میں گھسیٹ گیا۔ پھر جب تک جھنجھوڑا نہیں گیا تھا، آنکھیں نہیں کھلی تھیں۔ ہم کہاں ہیں؟ حمید نے بھرائی ہوئی آواز میں سوال کیا۔ اپنے حواس مجتمع کر لو، فریدی خشک لہجے میں بولا۔ شمشاد ولا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ ککا کیوں؟ پھر کہاں ہیں؟ شاہد عزیز کی رہائش گاہ کے قریب۔ اب اترو بھی۔ حمید گاڑی سے اتر گیا۔ سڑک سنسان پڑی تھی، لیکن یہ وہ جگہ تو نہیں تھی۔ کچھ دور پیدل چلنا پڑے گا، فریدی نے گاڑی سے اترتے ہوئے کہا۔ کیا پائپ سلگا سکتا ہوں؟ حمید نے آئی ہوئی جماہی کا گلا گھونٹتے ہوئے پوچھا۔ نہیں۔ کچھ دور چلنے کے بعد حمید نے اندازہ لگایا کہ ان کی گاڑی عمارت سے قریباً 8 فرلانگ کے فاصلے پر پارک کی گئی تھی۔ زینے طے کر کے وہ اس منزل پر پہنچے جس میں شاہد عزیز کا فلیٹ تھا۔ پوری راہداری تاریک پڑی تھی۔ فریدی ٹھیک فلیٹ کے سامنے تھا۔ حمید کو اچھی طرح یاد تھا کہ جب وہ یہاں سے واپس ہوئے تھے تو فلیٹ کی نگرانی کے لیے ایک مسلح کانسٹیبل وہاں چھوڑ دیا گیا تھا اور راہداری کے سارے بلب بھی روشن تھے۔ فریدی نے پینسل ٹارچ روشن کی اور حمید چونک پڑا۔ روشنی کا مختصر سا دائرہ مسلح کانسٹیبل پر مرکوز ہو کر رہ گیا تھا۔ ککا کیا یہ بھی ختم؟ اس نے سرگوشی کی۔ کانسٹیبل دیوار کی جڑ سے لگا لمبا لمبا لیٹا ہوا تھا۔ فریدی نے جھک کر اسے دیکھا اور پھر روشنی کا دائرہ فلیٹ کے دروازے پر رینگ گیا۔ دروازہ بند تھا۔ اس نے بآہستگی اس کا ہینڈل گھمایا۔ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ کمرے میں اندھیرا تھا، لیکن دوسرے کمرے کے دروازے کی جھرری روشن تھی۔ حمید نے بغلی ہوسل سے ریوالور نکال لیا۔ کوئی اس کمرے میں چل رہا تھا۔ دفتن حمید نے فریدی کا بازو پکڑ کر آگے بڑھنے سے روک دیا اور خود دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ پھر دروازے پر اس نے ٹھوکر رسید کی تھی اور دروازہ اندر گھس گیا تھا۔ کمرہ خالی نظر آیا۔ باتھ روم کی طرف بڑھا ہی تھا کہ فریدی نے آواز دے کر روک دیا۔ وہ تیزی سے اس کے قریب پہنچا تھا۔ اس میں کیا مصلحت تھی فرزند؟ اس نے حمید کے شانے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ کیسی مصلحت؟ مجھے روک کر خود 30 بار خان بننے کی کوشش کر ڈالی۔ آپ سے پہلے مرنا چاہتا ہوں۔ دل چھوٹا نہ کرو۔ ایک رات کی نیند پر زندگی نہیں قربان کی جا سکتی۔ میں کہتا ہوں اسے باتھ روم سے نکالنے کی کوشش کیجیے۔ نکل آؤ بھائی، جو کوئی بھی ہو۔ آنکھ مچولی سے کیا فائدہ؟ فریدی نے اونچی آواز میں کہا۔ حمید نے متحرانہ انداز میں پلکیں چپکائیں۔ فریدی سے اس قسم کی غیر سنجیدگی کی توقع قطعی نہیں تھی۔ اچانک فریدی نے جھپٹ کر باتھ روم کا دروازہ باہر سے بولڈ کرتے ہوئے کہا۔ جو کوئی بھی ہے پوری طرح قابو میں آ گیا۔ کیا خیال ہے؟ حمید نے پھر اسے حیرت سے دیکھا۔ یہ انداز گفتگو بھی اس کے لیے نیا تھا۔ فریدی اب اپنے بغلی ہوسل سے ریوالور نکال رہا تھا۔ اس نے حمید کو بستر کی طرف جانے کا اشارہ کیا اور اب یہ بات حمید کی سمجھ میں آئی کہ جو بھی ہے اس نے بستر کے نیچے ہی پناہ لی ہوگی، کیونکہ چادر فرش تک لٹکی ہوئی تھی۔ بستر کے نیچے سے نکلو، دفتن فریدی نے تحکمانہ لہجے میں کہا، ورنہ تمہارا سینہ چھلنی ہو جائے گا۔ ٹھیک اسی وقت حمید کی طرف چادر کا کنارہ اٹھا اور اس نے دروازے کی جانب بھاگنے کی کوشش کی تھی۔ نہیں محترمہ، حمید ریوالور کو جنبش دے کر بولا، اپنا پردہ برقرار ہی رکھیے تو بہتر ہوگا۔ بارش چہرے والی محترمہ نے بے بسی سے اپنے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا دیے۔ کرنل صاحب، یہ ہے محترمہ شاہدہ فاروقی۔ حمید نے شاہدہ پر نظر جماتے ہوئے کہا۔ اوہ اچھا، فریدی کا لہجہ پرسکون تھا۔ اوہ اچھا، شاہدہ نے اس کے لہجے کی نقل اتاری اور فریدی چونک کر اسے گھورنے لگا۔ دونوں آوازوں میں سر مو فرق نہیں تھا۔ اوہ، تو کچھ دیر پہلے شمشاد ولا میں تم نے ہی فون کیا تھا؟ جناب اعلیٰ، وہ بے خوفی سے مسکرائی۔ کیوں؟ حمید نے آنکھیں نکالی۔ اس لیے کہ آپ دونوں شمشاد کی زندگی خطرے میں سمجھ کر ادھر متوجہ ہو جاتے اور میں یہاں اپنا کام کر سکتی، لیکن ناکام رہی۔ فریدی بولا۔ جی ہاں، تمہیں کس چیز کی تلاش ہے؟ شاہدہ نے کوئی جواب دینے کی بجائے اپنے چہرے سے نکلی داڑھی اور مونچھیں نکال پھینکی۔ اب تم خود کو حراست میں سمجھو، حمید غرایا۔ اس نے بڑے دل آویز انداز میں مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور حمید کو اپنی عافیت خطرے میں نظر آنے لگی۔ میں خود دیکھوں گا کہ تمہیں کس چیز کی تلاش تھی، فریدی نے کہا اور کتابوں کے ریک کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ کتابیں تو اب بھی فرش پر بکھری ہوئی تھیں۔ حمید شاہدہ کی طرف متوجہ تھا اور شاہدہ فریدی کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ تم ادھر دیکھو،
تمہیں اس لاش کے سلسلے میں جواب دہی کرنی ہے جو نخلستان والی عمارت میں ملی تھی، حمید نے غصیلے لہجے میں کہا۔ وہ لاش وہاں پہلے ہی سے موجود تھی، لڑکی نے لاپرواہی سے کہا۔ میں آپ کو اس تک پہنچا کر خود غائب ہو جانا چاہتی تھی۔ پھر اس عمارت میں آگ کس نے لگائی تھی؟ معلوم کیجئے، آپ کے چیف تو غیبدانی کی سرحدوں کو بھی چھو سکتے ہیں۔ لڑکی کا لہجہ طنزیہ تھا۔ حمید نے اسے گھورتے ہوئے نفرت سے ہونٹ سکوڑ لیے۔ اگر کہانی اچھی لگی ہو اور آپ کو میرا کنٹینٹ پسند آ رہا ہو تو مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والے کہانی اور ناولوں سے لطف اندوز ہوتے رہیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔